ایک روز شکار سے واپس آیا، ابھی گھر میں داخل نہیں ہوئے تھے کہ صوبیہ وہ لونڈی، اس نے دونوں کو دودھ پلایا تھا، حضور کو بھی اور ان کو بھی۔ انہوں نے کہا کہ حمزہ، آج تو ابو جہل نے تمہارے بھتیجے کے ساتھ بہت برا سلوک کیا۔ گھر میں داخل نہیں ہوئے، سیدھے گئے جہاں وہ اپنا پرا جمائے بیٹھا تھا، اس کے سر پر جا کر کمان ماری، سر پھٹ گیا۔ کہا تم نے یہ کیا؟ اچھا تم اس کے خلاف ہو، چلو میں اس پر ایمان لاتا ہوں، آؤ بیٹا۔ کون چچا؟ کون چچا؟ اسد اللہ۔ کون چچا؟ سردار بنی ہاشم۔ کون چچا جس کے ایمان لانے پر اسلام کو عزت ملی اور حرم میں پہلی نماز پڑھی گئی؟ کون چچا جس نے بھری محفل میں جا کر ابو جہل کا سر پھاڑ دیا؟ کون چچا حمزہ بن عبد المطلب؟